बलूचिस्तान में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। चमन, कला अब्दुल्ला और पशीन समेत दीगर इलाकों में मकानात तबाह हो गए, फसलों को नुकसान पहुंचा। डोरालाई में तेज बारिश से नदी नालों में पानी के बहाव में तेजी, मुताद्दिद मवेशी बह गए। बलूचिस्तान में मानसून बारिश से मुताद्दिद अमवात हुई, 6 घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। 29 को जुज़वी नुकसान पहुंचा, जबकि पीडीएमए ने सिलसिले में रिपोर्ट जारी कर दी है। सवाबी में नौजवान मोटरसाइकिल समेत रेले में बह गया। राजनपुर में कोहे सुलेमान पहाड़ी सिलसिले पर मुसलसल बारिश से नदी नालों में तुग़यानी आ गई। दरियाए सिंध में निचले दर्जे की सैलाबी सूरत हाल बरकरार है। चनाब में आइंदा 24 घंटे में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा है। कोट अद्दू के मोजा पहाड़ के दरियाई इलाकों और फसलों को बचाने वाला सुपर बंद दरिया बुर्द हो गया, फसलें पानी में डूब गईं। सिंध, जनूबी पंजाब, मशरकी बलूचिस्तान में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा, पोठोहार और कश्मीर में गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। मूसलाधार बारिशों के बाइस डेरा गाजी खान, कोहे सुलेमान के नदी नालों में तुग़यानी का खदशा है। मरी, गलियात, खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर, शिमाली मशरकी पंजाब के नदी नालों में भी तुग़यानी का इम्कान है। आगे बढ़ते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा है कि फैज़ हमीद के मामले पर फौज ने शफ़ाफ तहकीकात की। फौज खुद एहतसाबी पर यकीन रखती है। इंतशार फैलाने की साजिश के सरगना बानी पीटीआई और सहूलतकार फैज़ हमीद थे। साकिब निसार हो या कोई भी, तहकीकात का दायराकार बढ़ता नजर आ रहा है। मुल्क में इंतशार फैलाने के लिए अब भी जेल से पैगाम रसानी का सिलसिला जारी था। सियासी गठजोड़ में दीगर इदारों के लोग भी शामिल थे। वो इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। इसके अरेस्ट के बाद इस मुल्क के अंदर जिस तरीके से मामलात आगे चले हैं और फ़ौज के इदारे ने शफाफ तहकीकात जो हैं वो की हैं। फ़ौज का इदारा दुनिया के बेहतरीन इदारों में इसलिए जाना जाता है कि वो वहाँ पे वो ख़ुद एहतसाबी में यकीन रखते हैं और उन तहकीकात के नतीजे में जो मज़ीद लोग भी अरेस्ट हुए हैं या बाकी अरेस्ट होने जा रहे हैं, ये सिर्फ इसलिए है कि एक सियासी लीडर ने, तहरीके इंतशार के जो चेयरमैन हैं, उन्होंने इस मुल्क के अंदर इंतशार की सियासत की, तकसीम की सियासत की, नफ़रत की सियासत की। तमाम तर इस साजिश का सरगना इमरान नियाज़ी था और उसकी सहूलतकारी जनरल फैज़ और उनके जो बाकी साथी हैं वो कर रहे थे। तो ये एक सियासी गठजोड़ था। बानी चेयरमैन पीटीआई का राब्ता बहाल था। ना सिर्फ तरीके अदम एतमाद के दौरान उनका राब्ता रहा और गठजोड़ जो था उसके नतीजे में जोड़ तोड़ की सियासत की गई, बल्कि अब भी जेल से भी पैगाम रसानी जो थी वो जारी थी। तुरबत से आपको खबर देंगे, जहां वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी शहीद डिप्टी कमिश्नर पंजगोर जाकिर बलोच के घर पहुंचे। मोहसिन नकवी ने शहीद डिप्टी कमिश्नर पंजगोर के अहले खाना से मुलाकात की। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जाकिर बलोच की शहादत पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। वफाकी वज़ीर दाखिला ने शहीद डिप्टी कमिश्नर पंजगोर के ख़ानदान के लिए 2 करोड़ रुपए माली इमदाद का भी ऐलान किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने शहीद डिप्टी कमिश्नर जाकिर बलोच के वालिद को प्लॉट का अलॉटमेंट लेटर भी दिया। शहीद जाकिर बलोच की फैमिली का ख्याल रखना हमारी जिम्मेदारी है, ऐसा कहना था इस मौके पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मंकी पॉक्स के हवाले से अहम इजलास। आलमी इदारा सेहत की जानिब से मंकी पॉक्स को पब्लिक हेल्थ एमरजेंसी करार दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि पाकिस्तान में भी इस बीमारी के हवाले से कड़ी निगरानी की ज़रूरत है। वज़ीर-ए-आज़म की एयरपोर्ट्स, बंदरगाहों और बॉर्डर्स पर मंकी पॉक्स की स्क्रीनिंग का निज़ाम मुअस्सर बनाने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म की बॉर्डर हेल्थ सर्विसेज को सूरत हाल की भरपूर निगरानी और सख्त सर्विलेंस की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म की नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर को सूरत हाल पर गहरी नज़र रखने और रोज़ाना जायज़ा लेने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म के कोऑर्डिनेटर बराए सेहत डॉक्टर मलिक मुख्तार अहमद ने कहा है कि पाकिस्तान में मंकी पॉक्स का एक ही केस सामने आया है। मंकी पॉक्स का वाहिद केस खैबर पख्तूनख्वा में रिपोर्ट हुआ है। मुतासरा मरीज़ में अलामात 4 से 15 दिन में ज़ाहिर होती हैं। अगर किसी में अलामात ज़ाहिर हों तो उसे आइसोलेट होना चाहिए। बैरून मुल्क से आने वालों में अलामात हों तो बर वक्त टेस्ट कराना चाहिए। वो इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। मुल्क के अंदर ऐसा कोई नहीं है, एक ही केस हुआ है, साउथ केपी में आया है, गल्फ रीजन से उसने ट्रैवल किया है
اور وہاں پہ آ کے وہ کسی اور علاج کی غرض سے کسی ہاسپٹل میں گئے تو وہاں پہ جا کے پتہ چلا جب اس کا ٹیسٹ ہوئے تو کہ وہ ایم پاکس وائرس سے پازیٹیو وہ نکلا. آپ کا جو پیشنٹ جس کو وائرس سے ایکسپوز ہو چکا ہوتا ہے اس کے پہلے جو سمٹمز ہوتے ہیں وہ 4 سے 15 دن. آگے بڑھتے ہیں. مودی سرکار بھارت میں بڑھتے ریپ کے واقعات کی روک تھام میں ناکام. کلکتہ میں خاتون ڈاکٹر کو زیادتی کے بعد قتل کرنے کے خلاف ملک بھر کے ڈاکٹرز کی ہڑتال. اتر پردیش میں بھی نرس زیادتی کے بعد قتل. شہریوں کا شدید غم و غصے کا اظہار. اسپتالوں اور رہائش گاہ کو سیف زون قرار دے کر سیکیورٹی دی جائے. مظاہرین کا مطالبہ. خاتون ٹرینی ڈاکٹر کے ریپ اور قتل کی شفاف تحقیقات جلد مکمل کر کے انصاف فراہم کیا جائے. مظاہرین کا مطالبہ. مغربی بنگال میں احتجاج کے دوران پولیس نے سینکڑوں مظاہرین کو گرفتار کر لیا. لندن کے تاریخی ثقافتی مرکز سمرسیٹ ہاؤس میں آتش زدگی. 100 سے زائد فائر فائٹرز اور 15 گاڑیوں نے آگ بجھانے کی کارروائی میں حصہ لیا. سمرسیٹ ہاؤس میں لگنے والی آگ بہت حد تک بجھا دی گئی ہے. فائر بریگیڈ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ عمارت کو بھی زیادہ نقصان نہیں پہنچا. آگ لگنے کا سبب معلوم نہیں ہو سکا. معروف آرٹ گیلری میں رکھے ہوئے فن کے نمونے محفوظ رہے ہیں. فائر ڈپارٹمنٹ کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ دھوئیں کے بادل آس پاس کی عمارتوں میں بھی داخل ہوئے. خیبر پختونخوا حکومت غریب عوام کے منہ سے روٹی کا نوالا چھیننے لگی. روٹی کی قیمتوں میں بڑی تبدیلی آ گئی. پشاور میں روٹی کی قیمت میں یکمشت 5 روپے اضافہ. 125 گرام روٹی کی قیمت 20 روپے مقرر. ڈپٹی کمشنر پشاور نے اعلامیہ جاری کر دیا. اس سے قبل 120 گرام وزن کی روٹی 15 روپے کی ملتی تھی. خیبر پختونخوا میں روٹی کی قیمتوں میں بڑی تبدیلی آ گئی. 15 روپے کی روٹی مہنگی کر کے 20 روپے کی کر دی گئی. جبکہ پنجاب میں روٹی کی قیمت میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی. اس وقت پنجاب میں روٹی 14 روپے میں فروخت ہو رہی ہے اور آٹا بھی سستے داموں دستیاب ہے. پنجاب میں روٹی سستی، خیبر پختونخوا میں مہنگی. پنجاب میں روٹی 14 روپے میں فروخت ہو رہی ہے جبکہ خیبر پختونخوا حکومت نے پشاور میں روٹی کی قیمت 20 روپے کر دی ہے. مریم نواز شریف کے وزیر اعلیٰ بننے کے بعد پنجاب میں آٹے کی بوری 1800 روپے سستی ہوئی تھی. اس کے برعکس کے پی حکومت نے ریکارڈ گندم خریداری کا دعویٰ کیا تھا. تاہم آٹے کی قیمت میں کوئی کمی نہ ہوئی. شہریوں کا کہنا ہے کہ ریکارڈ گندم خریدنے کے باوجود روٹی 5 روپے کیوں مہنگی ہوئی. ایک روٹی غریب انسان کھا سکتا تھا، وہ بھی ان سے یہ لوگ کھینچ رہے ہیں. ان کا یہ رزق اس سے کھینچ رہے ہیں. عوام پیسی جا رہی ہے، دن پر دن پیسی جا رہی ہے. غریب عوام جو ہے یہ کیا کرے گی روٹی کے بغیر؟ اتنا مہنگائی کی وجہ سے تو کوئی برداشت نہیں کر سکتا. آخرکار غریب عوام جائے گی کہاں پر؟ پشاور کی ضلع انتظامیہ نے روٹی کی قیمت میں 5 روپے اضافہ کر دیا. ڈپٹی کمشنر کے جاری اعلامیے میں کہا گیا کہ 125 گرام روٹی کی قیمت 20 روپے مقرر کر دی ہے. پہلے 120 گرام وزن کی روٹی 15 روپے میں دستیاب تھی. صرف 5 گرام وزن بڑھانے سے روٹی کی قیمت میں 5 روپے کا اضافہ کر دیا گیا. پنجاب میں 100 گرام روٹی 14 روپے جبکہ کے پی میں 125 گرام کی روٹی 20 روپے کی کر دی گئی. روٹی کے وزن کے موازنے سے پتہ چلتا ہے کہ کے پی میں پنجاب کے مقابلے میں روٹی 2.5 روپے مہنگی ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے عوامی فلاح و بہبود کے لیے کیے جانے والے اقدامات کو سماجی حلقوں میں سراہا جا رہا ہے. دیگر صوبوں کو بھی پنجاب حکومت کے عوامی خدمت کے کاموں کی تقلید کرنی چاہیے تاکہ مہنگائی کے اس دور میں شہریوں کو کچھ ریلیف مل سکے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا مصطفیٰ کمال کی نیوز کانفرنس پر جواب. کہا، پیارے مصطفیٰ بھائی، پنجاب نے یہ ریلیف مفت میں نہیں بلکہ اپنے عوام کے لیے پیسے دے کر دیا ہے. اس کے لیے پنجاب نے اپنے بجٹ سے 45 ارب روپے مختص کیے ہیں. مجھے خوشی ہوگی اگر آپ سندھ حکومت سے بات کریں اور وہ بھی اپنے عوام کو یہ ریلیف دیں. شکریہ. مریم نواز کا سوشل میڈیا پر پیغام. اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے رہنما MQM مصطفیٰ کمال نے کہا کہ پیاری مریم بی بی، آپ کے قیمتی مشورے کا شکریہ. سندھ حکومت کا برتاؤ اچھا ہوتا تو ہمیں آپ سے ملنے کی کیا ضرورت تھی. سندھ حکومت کا برتاؤ پچھلے 15 سال سے اچھا ہوتا تو آپ کے پاس نہ آتے. میں نے پنجاب حکومت سے نہیں، ریاست پاکستان کے سربراہ سے درخواست کی، ہمیں بھی پاکستان میں برابر کا شہری سمجھ کر جینے کا حق دیں. گورنر پنجاب سردار سلیم خان کہتے ہیں، ارشد ندیم کی وجہ سے عرصے بعد ملک کو خوشی نصیب ہوئی. قومی ہیرو کا پورے ملک میں شایان شان استقبال کیا جا رہا ہے. قومی ہیرو ارشد ندیم کا کہنا ہے کہ گولڈ میڈل نے مجھے صرف
پاکستان نہیں بلکہ پاکستان کو عالمی سطح پر پہنچایا ہے۔ آگے جو بھی مقابلے آ رہے ہیں ان کی بھرپور تیاری کروں گا۔ محمد اسامہ کی رپورٹ دیکھیے۔ گورنر ہاؤس لاہور میں قومی ہیرو گولڈ میڈلسٹ اولمپک چیمپئن عرشہ ندیم کے اعزاز میں تقریب۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر، صوبائی وزراء سمیت پیپلز پارٹی کے اراکین اور عرشہ ندیم کی فیملی نے شرکت کی۔ گورنر ہاؤس میں عرشہ ندیم کا ریڈ کارپٹ استقبال کیا گیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم خان نے کہا کہ عرشہ ندیم کی وجہ سے ایک لمبے عرصے بعد ملک کو خوشی نصیب ہوئی۔ پورے پاکستان کے لوگوں نے خوشی کا اظہار کیا۔ اللہ نے بہت کرم کیا کہ ایک لمبے عرصے کے بعد پاکستان کے لوگوں کو ارشد ندیم صاحب کے ہاتھوں سے خوشی نصیب ہوئی۔ پاکستان کے کونے کونے میں لوگ جو ہیں وہ جشن منا رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں۔ میں نے اپنے دوستوں کو کہا کہ یار 10 بجے بس اب ختم کرو، میں نے جا کے دیکھنا ہے جو ہے۔ اولمپئن گولڈ میڈلسٹ عرشہ ندیم نے کہا پورا پاکستان مجھے عزت دے رہا ہے۔ جب میں پہلی تھرو کرنے لگا تو رانا بھول گیا۔ اللہ نے مجھے دوسری تھرو پر عزت دی۔ صرف مجھے نہیں پورے پاکستان کو عزت ملی ہے۔ بڑی اچھی تھی تو پھر وہ پہلی تھرو میں نے خود ہی فور کر دی اور دوسری تھرو میں الحمدللہ فیلنگ بہت اچھی ہو گئی تھی، لیکن تھوڑا سا اپنے آپ کو سمجھایا تو اللہ تعالیٰ نے دوسری تھرو پہ مجھے عزت دے دی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے عرشہ ندیم کو 20 لاکھ روپے کا چیک پیش کیا۔ سندھ حکومت کی جانب سے کو سلمان بٹ کے لیے 50 لاکھ روپے کا چیک دیا گیا اور عرشہ ندیم کی والدہ کو بھی گاڑی گفٹ کی گئی۔